अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मैं हूं आपका मेज़बान परवेज़ इकबाल। हमेशा की तरह मैं आपके लिए लेके आया हूं कुछ नया। आज मैं अपने प्रोग्राम में आपको बताऊंगा कि कैसे आसानी से पुर्तगाल के पेपर हासिल किए जा सकते हैं। लेकिन इससे पहले कि हम अपने प्रोग्राम का आगाज़ करें, हम आपसे यही कहेंगे कि हमारे इस पेज को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें। जब आप लाइक करते हैं इसका ये फ़ायदा होगा कि जैसे इस तरह की कोई इन्फॉर्मेशन हम शेयर करते हैं वो फौरी तौर पर आपके पास पहुंच जाएगी। इसके अलावा इसे शेयर भी करें। आप इसे शेयर करेंगी तो किसी और का भला हो जाएगा, बहुत से लोगों तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंचेगी। क्योंकि बहुत से लोग दिन भर इन्फॉर्मेशन ढूंढते रहते हैं, जिनके पास पेपर नहीं, उन्हें परेशानी का सामना होता है। वो कोशिश करते हैं कि जल्दी जल्दी किसी यूरोपीय मुल्क के पेपर मिल जाएं ताकि वो वापस अपने फैमिली में जा सकें। तो अगर आप इसे शेयर करेंगे तो ये आपके लिए सवाब का काम भी है। तो चलते हैं हम अपने प्रोग्राम की तरफ कि कैसे पुर्तगाल के पेपर हासिल किए जा सकते हैं। 1974 में आने वाले इनकलाब के बाद तकरीबन अब पुर्तगाल में ये 22वीं हुकूमत है। मौजूदा हुकूमत की ये कोशिश है कि पुर्तगाल में ज़्यादा से ज़्यादा लोग आएँ, आबाद हों, यहाँ पे सरमायाकारी करें, यहाँ पे अपने फैमिली बुलाएं, क्योंकि हमेशा वहाँ पे शार्टेज रहती है वर्कर की पुर्तगाल में। ये पिछले सालों यहाँ पे माशी बुरान आया था यूरोप में, बहुत से लोग पुर्तगाल से इंग्लैंड वगैरह में मुंतकिल हो गए, उनके शहरी दूसरे कंट्री में चले गए। इसलिए वो चाहते हैं कि सालाना तकरीबन 60 से 70 हज़ार लोग जो हैं वो पुर्तगाल आके आबाद हों। इसलिए उन्होंने इस साल जो है फरवरी में पार्लियामेंट ने कानून पास किया था, जिसमें 23 मार्च को सदर मार्सेलो ने दस्तखत किए, जिसके बाद ये बाकायदा कानून पास हो गया है, जिसके जरूरत है ऐसे तमाम अफराद जो पुर्तगाल में आते हैं, उनके पास काम की ऑफर या कंडक्ट है, वो पेपर हासिल कर सकते हैं, चाहे वो लीगल आए हों या इनलीगल आए। क्योंकि इससे पहले यही कानून था कि जो भी बंदा लीगल एंटर हुआ है, जिसके पास पुर्तगाल का शेंजन वीज़ा या स्टडी वीज़ा या कोई भी या वैलिड वीज़ा किसी भी तरीके से एंटर हुआ, वो बता सकता कि लीगल यूरोप में एंटर हुआ। अगर वो वहाँ पे जाए तो वो पेपर अप्लाई कर सकता था। जिनके पास इनलीगल लोग जो डंकियाँ लगा के आए हैं, उनके लिए कोई सबब नहीं था पेपर का। तो अब पार्लियामेंट ने जो नया कानून लाया उसके ज़रूरत है ऐसे तमाम लोग जो लीगल या इनलीगल जैसे भी पुर्तगाल में एंटर हुए हैं, अगर उनके पास काम की पेशकश है, अगर वो कहते हैं कि आप हमें पेपर दें, हमारे पास काम मौजूद है, तो हम पेपर हासिल कर सकते हैं। तो अब ये बहुत ज़्यादा आसानी पैदा हो गई है। तो हम बताएंगे कि आप कैसे वहाँ पे पेपर हासिल कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो ये करें कि हमेशा जब भी पुर्तगाल के पेपर अप्लाई करना चाहते हैं तो वहाँ ज़रूर जाएं। कुछ लोग ऐसे करते हैं कि जो फ्रांस और जर्मनी वगैरह में काम लगे हुए हैं, अच्छा काम लगे हुए हैं, वो जाना नहीं चाहते। कहते हैं कि यार कोई जेंट वगैरह ढूंढो, पैसे ले ले। ये इलीगल काम ना करें, क्योंकि जेंट वगैरह जो वो आपके पेपर नहीं लेंगे, आपके फ्यूचर के साथ खेलेंगे। आप अगर इस तरह की कोई कोशिश करेंगे तो आपके काम को बिगाड़ देंगे। आप लीगल वे से वहाँ जाएँ, जाके आप पेपर अप्लाई करें। सिर्फ आपको वहाँ पे क्या शो करना कि काम भी आप जैसे ही आप पुर्तगाल में जाएंगे तो वहाँ पे एजेंट, बहुत ज़्यादा लोग एजेंट बने हुए हैं, वो आपसे पैसे मांगेंगे। कोई कहेगा 2,000, कोई 5,000, कोई जहाँ पे 10,000 कहेंगे जी हम आपको पेपर ले देते हैं, ऐसे कर देते हैं। वैसे आप उनके झांसे में ना आए, वहाँ जाएँ। पुर्तगाल में काम ढूंढना मुश्किल है क्योंकि हालात इतने अच्छे नहीं, लेकिन अगर कोशिश करे, थोड़ी सी इंसान कोशिश करे सच्चे मन से, तो कौन सा काम है जो नहीं हो सकता। आप कोशिश करें ठीक तरीके से वहाँ पे काम ढूंढें, उसके बाद उन्हें टैक्स अदा करें तो आपको वो TRC, वहाँ पे बोलते हैं TRC यानी कि टेम्पररी रेजिडेंस कार्ड, आरजी जो रेजिडेंस कार्ड है वो फ़ौरन आपको इशू कर देंगे। उसके लिए आपके पास साल का कंडक्ट होना चाहिए और आपको 6 महीने टैक्स अदा कर चुके, उसके बाद जो है अप्लाई जो है कर सकते हैं। ये कानून इससे पहले 2000 साल सिर्फ जो वहाँ में पुर्तगाल के अपने ब्राज़ील के लोग हैं, सिर्फ उन लोगों के लिए था। स्पेसिफिक कानून था कि दूसरे लोग के लिए नहीं था कि वो जाएं पुर्तगाल में, चाहे लीगल इनलीगल, तो वहाँ पे पेपर हासिल कर। तो इस बार पुर्तगाल की गवर्नमेंट सोचा क्यों ना इस कानून का फ़ायदा दूसरे मुल्कों से आने वाले लोग भी उठाएं। इसलिए अब उन्होंने ये कर दिया है कि कोई भी हो, चाहे लीगल इनलीगल आए, उसके पास काम की पेशकश हो तो हम उन्हें पेपर देंगे। लेकिन हमारा आपको यही मशवरा है कि आप खुद जाएं, वहाँ जाने से पहले वहाँ पे अपनी रिहाइश वगैरह का बंदोबस्त कर लें। हो सकता है आपको 16-17 माह लग जाएं। आप आइडिया बनाएं जहन में कि कितना अर्सा, उससे ज़्यादा भी हो सकता है, कमी बेशी हो सकती है, क्योंकि गवर्नमेंट में काम में और पेपर्स में कुछ कहा नहीं जा सकता। कोई परफेक्ट, कोई वकील, कोई कुछ भी जो है ना इंफॉर्मेशन नहीं दे सकता। अब तक हमने जो इंफॉर्मेशन इकट्ठी की है वहाँ से वकला और या वैसे मुख्तलिफ अखबारों, न्यूज़ में, यहाँ पे बहुत ज़्यादा हम सर्च करते हैं इस काम पे, न्यूज़ और मुख्तलिफ जगह से न्यूज़ इकट्ठी करके आप लोगों के लिए मालूमात इकट्ठी करते हैं कि जो आपके काम आए। क्योंकि जॉब करके उसमें से काम करके फिर टाइम निकालना बहुत मुश्किल है, लेकिन हम जॉब के अलावा आप लोगों के लिए काम करते हैं कि इन्फॉर्मेशन आप लोगों के काम आए। तो आप वहाँ पे जाएं, कंटेक्ट तलाश करें,
کسی کو پیسے نہ دیں، رہائش کا بندوبست کریں، مناسب رہائش ہو. آپ کے ذہن میں ایک آئیڈیا ہونا چاہیے کہ میں پرتگال جا رہا ہوں، مجھے اتنا 2 سال تک بھی لگ سکتے ہیں، ہو سکتا ہے 2 سال تک لگ لیں. یہ نہ ہو کہ آپ جلدی تنگ پڑ جائیں. تنگ نہیں پڑنا، کیونکہ آپ کے فیوچر کا سوال ہے. آپ وہاں پہ جائیں تو یقیناً اب تک جو لوگ جا رہے ہیں تقریباً زیادہ تر لوگوں کو جو ہے یہ پیپر مل رہے ہیں. تو اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ وہاں پہ آپ یہ درخواست جو ہے ان کے دفتر میں، جو وہاں پہ دفاتر ہیں ڈیل کرتے ہیں امیگرینٹ کو، وہاں پہ آپ خود بھی جا کے جمع کرا سکتے ہیں، آن لائن بھی کرا سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ وہاں پہ وکلا بہت زیادہ وکیل ہیں، آپ کسی کو تھوڑے بہت پیسے دیں گے تو وہ صحیح پروسیس. ہمارا مشورہ تو یہی ہے کہ کسی وکیل کو تھوڑے پیسے دے دیں، کیونکہ وہ پروفیشنل ہوتے ہیں، وہ آپ کے کام کو صحیح طریقے سے کریں گے. اگر آپ تھوڑا رسک لیں گے تو وہ بھی جائے گا، لیکن کہیں کوئی فالتو کو ڈاکومنٹ نہ رہ جائے. تو اب بات آ جاتی ہے کہ آپ جب اپلائی کریں گے تو وہ کیا ڈاکومنٹ آپ سے لیں گے. سب سے پہلے تو وہ پاسپورٹ کی کاپیاں وغیرہ، ویلڈ کوئی بھی ڈاکومنٹ جس پہ آپ نے ٹریول کیا، یا اس کے علاوہ وہ کہیں گے اپنے ملک سے کریکٹر سرٹیفکیٹ منگوائیں، کیونکہ کریکٹر سرٹیفکیٹ تو ظاہر ہے آپ پورے یورپ میں ہر ملک مانگتا ہے. اس کے علاوہ کہیں گے اگر آپ 1 سال سے زیادہ کسی دوسرے ملک میں رہے ہیں تو وہاں کا بھی کریکٹر سرٹیفکیٹ لے کے آئیں کہ میں وہاں پہ آپ کا ریکارڈ جو ہے کیسا ہے. اس کے علاوہ آپ کی لیگل انٹری اگر ہے تو دے دیں، اگر نہیں ہے تو کوئی بات نہیں. اگر لیگل انٹری ہے تو دے دیں، اس کا تھوڑا بہت فائدہ ہوگا. اگر نہیں بھی ہے تو کوئی نہیں. اس کے علاوہ اپنا انشورنس نمبر، ٹیکس نمبر، اور 1-2 ڈاکومنٹ اور ہوں گے. مین چیز تو اس میں سارے پروسیس میں اگر دیکھا جائے تو مین چیز جو ہے وہی کام کا کنٹریکٹ ہے. ان کا فوکس اس چیز پہ ہے کہ آپ کے پاس کام کا کنٹریکٹ کیسا ہے. لیکن ایک چیز کا خیال رکھیں، وہاں پہ نا اب یہ بزنس بنتا جا رہا ہے. پرتگال کے اندر کے ایک چھوٹی سی دکان بنائی ہو، کنٹیکٹ دے دیا. آپ نے دیکھنا یہ ہے کہ آپ جس دکان کا کنٹیکٹ لے رہے ہیں مالک سے پوچھیں یہاں پہ کتنے لوگ پہلے کام کر رہے ہیں، کتنے 8 گھنٹے، کتنے 4 گھنٹے کا آئیڈیا ہو، کیونکہ وہ اس وجہ سے بھی ریجیکٹ کر سکتے ہیں کہ ایک دکان پہ 10 کنٹیکٹ. اس لیے آپ کوئی بھی چیز لینے سے تسلی کر لیں. اگر آپ کام کر رہے ہیں مالک کے بعد پھر بھی پوچھ لیں کہ میرے علاوہ تم نے کسی اور کا ٹیکس تو نہیں چلایا، کچھ ایسا ویسا تو نہیں کیا. کہ ہمارے لوگ اکثر ایسا کرتے ہیں. تو کیونکہ اگر آپ سارا پروسیس آپ وہاں پہ رہ رہے ہیں، ٹیکس دے رہے ہیں، بعد میں کسی وجہ سے آپ کے ریجیکٹ ہو جائیں تو آپ کا نقصان ہو، تو ہم نہیں چاہیں گے. اس لیے آپ یہ بیسک انفارمیشن جو آپ پہلے ہی اکٹھی کر لیں، اس کے بعد جو ہے وہاں پہ جا کے پیپر جمع کریں. تو یہ جو ہے پرتگال میں پیپر حاصل کرنے کا آسان طریقہ. اس کے لیے کوئی لینگویج کورس کچھ بھی نہیں ہے. جیسے یہاں پہ اسپینش زبان مانگ رہے ہیں، اس کے علاوہ اسپین کے اندر 3 سال تک رہنا بھی پڑتا ہے. 3 سال بھی کافی عرصہ وہاں پہ اس وقت ایزی ہے، کیونکہ دیکھا جائے تو پورے یورپ میں اس وقت سختی ہو رہی ہے پیپروں والی. جیسے اٹلی میں گورنمنٹ اب امیگرینٹ مکالمہ، اس طرح باقی پورے یورپ میں بھی تقریباً ایسے قوانین بنائے جا رہے ہیں کہ غیر ملکیوں کو روکا جا سکے. لیکن اگر آپ نظر ڈالیں تو اس وقت صرف اور صرف پرتگال آپ کو ایسا ملک نظر آ رہا ہے جہاں پہ آپ جا کے آسانی سے پیپر حاصل کر سکتے ہیں. اور ان کی بھی کوشش ہے کہ وہ آپ کو خوش آمدید کہیں گے، ورنہ کسی اور ملک میں پیپر حاصل کرنا بہت ہی زیادہ مشکل ہے. اس لیے آپ وہاں پہ جائیں، وہاں پہ طریقہ کار اتنا مشکل نہیں، ایزی ہو جاتا وہاں پہ آپ کو پیپر. اس کے علاوہ پرتگال کی یہ بینیفٹ ہے کہ وہ آپ اگر وہاں پہ جائیں گے تو وہاں پہ صرف 5 سال بعد آپ سٹیزن شپ اپلائی کر سکتے ہیں. صرف 5 سال بعد. آپ 5 سال لیگل ہیں، آپ کا کریکٹر صاف ہے، تو آپ سٹیزن شپ وہاں کا پاسپورٹ اپلائی کر سکتے ہیں. کیونکہ اٹلی اسپین وغیرہ میں 10 سال لگ جاتے ہیں، 15 سال نہیں دیتے. وہاں پہ بہت زیادہ ایزی ہے. اس لیے پرتگال میں جو ایسے بھائی جن کے پاس پیپر نہیں، ان کو ہمارا یہی مشورہ ہوگا وہاں پہ جائیں. اس کے علاوہ جو ان لیگل گئے ہیں اتنا فرق پڑتا ہے. جو ان لیگل وہاں پہ وہ میرا خیال ہے کہ 8 مہینے ٹیکس دیتے ہیں، دوسرے 6 مہینے ٹیکس دیتے ہیں جو ہم نے انفارمیشن اگر ٹھیک ہے. اس کے علاوہ جو کوئی بیسک تھوڑی بہت انفارمیشن میں اگر تھوڑا بہت فرق ہو وہاں جا کے تو بندہ جو ہے مزید کلیئر کر سکتا ہے کہ چھوٹی موٹی باتیں جو ہے، کیونکہ قانون میں چینجنگ، یورپ میں قانون میں تھوڑی بہت چینجنگ جو ہے وہ کرتے رہتے ہیں، لیکن ایزی ہے. اس کے علاوہ ہم آپ لوگوں سے یہی کہیں گے کہ ہم آپ لوگوں کے لیے اتنی محنت کر کے انفارمیشن اکٹھی کرتے ہیں، تو پلیز انہیں لائک ضرور کریں. جب آپ لائک کریں گے تو ہماری کوئی بھی اس طرح کی پوسٹ جو ہے وہ فوراً آپ تک پہنچ جائے گی. اس کے علاوہ اگر آپ شیئر کرتے ہیں تو وہ جو انفارمیشن ہے وہ دوسرے لوگوں تک، اگر آپ کے 10-15 فرینڈ آپ شیئر کریں گے تو وہ 15 لوگوں تک پہنچ جائیں گی. اگر ان میں سے کوئی یورپ ہے یا آنا چاہ رہا ہے یا یہاں پہ موجود ہے تو اس کے کام آ جائے گا. تو اس میں آپ کا بھی بھلا ہوگا، اس کا بھی بھلا ہو جائے گا. اس کے علاوہ میں ان تمام دوستوں سے کہوں گا جو مجھے فون کرنے کی کوشش کرتے ہیں یا میسج کرتے ہیں، کیونکہ میں اس کے علاوہ جاب بھی کرتا ہوں، وہاں سے وقت نکال کے آپ لوگوں کے لیے پروگرام کرتا ہوں. اس کے بعد بہت کم ٹائم بچتا ہے. میں سب لوگوں کو رسپانس کوشش کرتا ہوں کہ زیادہ سے زیادہ اگر کسی کا کوئی مسئلہ ہے
تو اگر کوئی میرے علم میں میری نالج کے مطابق کوئی مسئلہ حل ہو سکتا ہے تو میں اسے بتاؤں، کیونکہ ہم بھی انفارمیشن اکٹھی کرتے ہیں، پوری طرح قانون کے متعلق ہمیں انفارمیشن نہیں ہوتی، لیکن جتنی حد تک ہمیں انفارمیشن ہم کوشش کرتے ہیں، اگر کسی کا بھلا ہو سکتا ہماری وجہ سے، اگر کسی کی تھوڑی بہت پریشانی دور ہو جاتی ہے تو ہمارا اس میں کیا جاتا ہے۔ امید ہے ہمارا یہ پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا۔ یہاں سے اپنے میزبان پرویز اقبال کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔